आदाब, ये है एतमाद की खबरें। सबसे पहले पेश है सुर्खियां। ब्राजील में तैयारा गिरकर तबाह, हादसे के नतीजे में सवार तमाम अफराद हलाक। हिंदुस्तान में रोजगार मेले का इनेकाद, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने किए 71,000 से ज्यादा नौजवानों में तकर्रुरनामे तकसीम। उत्तर प्रदेश में पुलिस मुठभेड़ अब आम बात हो चुकी है, समाजवादी पार्टी के सीनियर रहनुमा का बयान। साबिक क्रिकेटर विनोद कांबली की तबीयत बिगड़ गई, थाने के एक अस्पताल में दाखिल, हालत मुस्तहकम। शमशाबाद एयरपोर्ट के करीब ज़ेर तामीर बैटरीज कंपनी में लगी भयानक आग, मुलाजिमीन में खौफ व हरास। सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर नवजायदा बच्चे को फरोख्त करने का इल्जाम, 10 अफराद की टोली गिरफ्तार। सुर्खियों के बाद अब पेश है खबरों की तफसीलात। ब्राजील में एक छोटा तैयारा गिरकर तबाह हो गया। हादसे के नतीजे में सवार तमाम 10 अफराद हलाक हो गए। वाक़े के बाद तबाही के मंजर पर मुबनी एक वीडियो सामने आ गई है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इतवार को ब्राजील के सियाहती जुनूबी शहर ग्रामाडो के वस्ती इलाके में एक तैयारा गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में तैयारे में सवार तमाम 10 अफराद हलाक हो गए। तैयारा पहले एक इमारत की चिमनी से टकरा गया और इसके बाद एक मकान की दूसरी मंजिल से टकरा गया और फिर फर्नीचर की दुकान पर जा गिरा। Tudo caiu em 2 casas aqui. É muita cheio de querosene, tá cheio de querosene aqui. É um negócio absurdo, absurdo. नवमुंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरिक वस्ती का तनाज़ा और यूक्रेन जंग रोकने का ऐलान कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका के नए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इतवार के रोज तस्दीक की है कि वो मशरिक वस्ती में अफरा तफरी और यूक्रेन में जंग को रोकने के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका गैर मुल्की जंगों में शामिल होना बंद कर देगा। अगर मैं सदर होता तो यूक्रेन जंग और 17 अक्टूबर का वाक़या न होता। The war in Ukraine, I will stop the chaos in the Middle East and I will prevent, I promise, World War III, and we're very close to World War III. जुनूब मगरिबी तुर्की में हेलीकॉप्टर अस्पताल की इमारत से टकराकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में 4 अफराद हलाक हो गए। हादसे की वजूहात का पता लगाया जा रहा है। फ्रांसीसी खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक मोगला के सूबाई गवर्नर इदरीस अकबेक ने बताया कि हेलीकॉप्टर टेक ऑफ के बाद अस्पताल की चौथी मंजिल से टकराने के बाद जमीन पर गिर गया, जिसके नतीजे में 2 पायलट, एक डॉक्टर और एक मुलाजिम हलाक हो गए। उन्होंने कहा कि हादसे के वक्त शदीद धुंध थी। हुक्काम हादसे की वजूहात की तहकीकात कर रहे हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रोजगार मेले में 71,000 से ज्यादा नौजवानों में तकर्रुरीनामे तकसीम किए और कहा कि हुकूमत की पॉलिसियों और फैसलों की वजह से हिंदुस्तान में रोजगार के नए मौके और खुद रोजगार के मौके पैदा हो रहे हैं। नौजवानों से खिताब करते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज मुल्क के हजारों नौजवानों के लिए एक नई शुरुआत है। उन्होंने कहा, आपके बरसों के ख्वाब पूरे हुए, बरसों की मेहनत रंग लाई। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और साबिक सदर राहुल गांधी ने यौम किसान के मौके पर किसानों को मुबारकबाद पेश करते हुए साबिक वजीर आजम और किसान लीडर चौधरी चरण सिंह को उनकी यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, किसान ही हिंदुस्तान है, वो मुल्क का फख्र है। किसान डे पर तमाम किसान बहनों, भाइयों और खेत के मजदूरों को नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उत्तर प्रदेश के जिले पीलीभीत में पुलिस मुठभेड़ पर सवाल उठाते हुए समाजवादी पार्टी के सीनियर रहनुमा और उत्तर प्रदेश असेंबली में अपोजिशन लीडर माता प्रसाद पांडे ने कहा कि रियासत में पुलिस मुठभेड़ अब आम बात हो चुकी है। पांडे ने पीलीभीत में पुलिस के हाथों मारे गए 3 मुबैना खालिस्तानी दहशतगर्दों के इनकाउंटर के सिलसिले में कहा कि वजीर आला योगी आदित्यनाथ की हुकूमत में
آپ روز انکاؤنٹر دیکھ رہے ہیں۔ انکاؤنٹر پولیس اور مجرمین کے آمنے سامنے ہوتا ہے۔ پولیس بھی زخمی ہوتی ہے اور ملزم بھی زخمی ہوتا ہے، لیکن ان کا انکاؤنٹر آمنے سامنے نہیں ہوتا اور نہ ہی پولیس زخمی ہوتی ہے۔ اتنا ضرور ہے کہ جن کا انکاؤنٹر ہوتا ہے اس کا گولی مار کر پیر توڑ دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انکاؤنٹر کوئی دوا نہیں، پولیس کو مجرمین کو پکڑ کر عدالت میں پیش کرنا چاہیے۔ عدالت اسے چاہے پھانسی کی سزا دے اور چاہے عمر قید کی سزا دے۔ موہن بھگوت کے بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھگوان کا کہنا صحیح ہے کہ ہندوستان مختلف طبقات سے مل کر بنا ملک ہے۔ اگر اس میں آپس میں ٹکراؤ پیدا کیا جائے گا تو ہندوستان کی ترقی میں رکاوٹ پیدا ہوگی۔ لیکن بی جے پی حکومت میں نفرت پھیلانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ مندر مسجد کے سروے کا کیا مطلب ہے؟ سروے صرف اس لیے کرایا جا رہا ہے کہ سیاسی فائدہ حاصل ہو۔ بی جے پی کے ذریعے اس طریقے کی دشمنی پیدا کر کے ایک سماج میں عدم مساوات پیدا کر رہی ہے، دونوں مذاہب کے درمیان کشیدگی پیدا کر رہی ہے، جو ان کے عامر ہونے کی علامت ہے۔ ہندوستان کے ڈبل اولمپک میڈلسٹ پی وی سندھو کی شادی ان کے منگیتر وینکٹ دتا کے ساتھ راجستھان کے ادے پور کے ایک ریزورٹ میں کل شب انجام پائی۔ ریزورٹ میں 100 کمروں کے ساتھ 3 اہم عمارتیں ہیں۔ مہمانوں کو خصوصی کشتیوں میں شادی کے مقام تک پہنچایا گیا۔ سندھو کے خاندان نے اس شادی میں شرکت کرنے والوں کے لیے خصوصی طور پر فلائٹ ٹکٹ بک کروائی تھی۔ استقبالیہ 24 دسمبر کو حیدرآباد میں ہوگا۔ یہ ایک سادہ تقریب تھی۔ سنگیت کی رسم 20 دسمبر کو ہوئی تھی۔ تیلگو روایات کے مطابق شادی کی تقریب انجام دی گئی۔ شادی کی تقریب میں رشتہ داروں اور قریبی دوستوں نے شرکت کی۔ اس تقریب میں تیلگو کے ساتھ راجستھان کی شاہی تہذیب کی جھلک بھی دیکھی گئی۔ شادی میں IPL گورننگ کونسل کے رکن چامنڈیشور ناتھ تاج نماگوڈا پرساد بھی شریک ہوئے۔ سابق بھارتی کرکٹر ونود کامبلی کی طبیعت بگڑ گئی۔ انہیں تھانے کے ایک اسپتال میں داخل کرایا گیا اور ان کی حالت مستحکم بتائی جاتی ہے۔ تاہم جب انہیں شریک کیا گیا تو ان کی حالت انتہائی خراب تھی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کامبلی کو ہفتے کو ہی ہاسپٹل میں شریک کرایا گیا تھا۔ ڈاکٹر نے انہیں سخت نگرانی میں رکھا ہوا ہے۔ ونود کامبلی ایک دہائی سے زیادہ عرصے سے صحت کے مسائل سے لڑ رہے ہیں۔ نہ صرف صحت کے حوالے سے بلکہ ان کی مالی حالت بھی اچھی نہیں ہے۔ کامبلی نے اعتراف کیا تھا کہ ان کی مالی حالت خراب تھی۔ کامبلی کی آمدنی کا واحد ذریعہ ان کی BCCI پینشن ہے، جو کہ 30,000 روپے ماہانہ ہے۔ اس کا انکشاف انہوں نے خود 2022 میں کیا تھا۔ میں اتنی کہوں گا، جو ڈاکٹر ہے ہمارے مین ڈاکٹر ہے، ان کے وجہ سے میں زندہ ہوں، اور ہمارے جو ہے مانو سینا اس کے وجہ سے زندہ ہوں۔ ایز اے ایڈمٹ کدھر سے بھی کرے ہو، لیکن جو ٹریننگ دیتے ہیں، میں اتنا ہی کہوں گا کہ جو ہمیں ملتا ہے، جو بھگوان دیتے، نیم دا فادر اینڈ آف دا سن اینڈ آف دا ہولی اسپرٹ، آمین۔ وہ لندن چلے گئے تھے، لیکن ان کو پتہ چلے گا، آپ لوگ ہی پتہ ہے۔ انسپریشن میں اتنا ہی کہوں گا کہ ابھی سر جو بولیں گے وہ میں کروں گا، سچ بول رہا ہوں۔ جو انسپریشن دوں گا وہ لوگوں کو پتہ چلے گا۔ آندھرا پردیش کے ضلع پرکاشم میں زلزلے کے ہلکے جھٹکے محسوس کیے گئے، جس کی وجہ سے خوفزدہ لوگ گھروں سے باہر نکل گئے۔ مقامی افراد نے بتایا کہ ان جھٹکوں کے نتیجے میں گھروں کا سامان گر گیا۔ مقامی افراد نے بتایا کہ یہ جھٹکے 2 سیکنڈز تک محسوس کیے گئے۔ وزراء جی روی کمار اور ڈی ویرنجنی سوم نے زلزلے کے بارے میں اعلیٰ عہدیداروں سے تفصیلات حاصل کی۔ انہوں نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حکام سے بات کرنے اور مکمل تفصیلات فراہم کرنے کی ہدایت دی۔ ریاست میں نئے راشن کارڈز کے حصول کے لیے گائیڈ لائنز تیار کیے جا رہے ہیں۔ اس گائیڈ لائنز کی تیاری کے بعد سنکرانتی تہوار کے بعد سے نئے راشن کارڈز کے لیے درخواستیں طلب کی جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق کابینی سب کمیٹی نے نئے راشن کارڈز کی اجرائی کے سلسلے میں حکومت کو کئی تجاویز و مشورے دیے ہیں، جن میں دیہی اور شہری علاقوں میں راشن کارڈز کی اجرائی کے لیے خاندان کی سالانہ آمدنی کی حد بھی شامل ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ کابینی سب کمیٹی نے 7 ریاستوں میں راشن کارڈز کے حصولوں کے لیے مقرر خاندان کی سالانہ آمدنی کی حد کا تفصیلی مطالعہ کرتے ہوئے ریاست میں موجود سالانہ حد آمدنی میں مزید اضافے کی سفارش کی ہے۔
गवर्नर तेलंगाना जिष्णुदेव वर्मा ने तेलंगाना के सिद्दीपेट जिले मुस्तखर में आज से 3 दिन तक ABVP की 43वीं रियासती महासभा के इफ्तिताही प्रोग्राम में बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत की। इब्तिदा में ABVP के रियासती लीडरों ने गवर्नर और दीगर मेहमानों का इस्तकबाल किया। बादशाह गवर्नर ने प्रोग्राम का आगाज़ किया। क़ब्ल अज़ीं गवर्नर ने ज़िले कलेक्ट्रेट पहुंचकर ज़िले कलेक्टर मनु चौधरी, इंचार्ज पुलिस कमिश्नर अखिल महाजन और दीगर ओहदेदारों से मुलाकात की, जहां उनका इस्तकबाल फूलों के गुलदस्ते के साथ किया गया। इस प्रोग्राम में ABVP के अखिल भारतीय तंजीमी सेक्रेटरी आशीष चौहान और ABVP के रियासती लीडरों ने भी शिरकत की। तेलंगाना के यादाद्री भुवनगिर जिले में पेश आए सड़क हादसे में बाज मुसाफिरीन जख्मी हो गए। यह हादसा जिले के वंगापल्ली में नौ तामीरशुदा अंडरपास के करीब उस वक्त पेश आया जब वरंगल डिपो से ताल्लुक रखने वाली RTC सुपर लग्जरी बस इस नौ तामीरशुदा अंडरपास पर लोहे की सलाख से टकरा गई। इस हादसे में बस में सवार बाज मुसाफिर जख्मी हो गए। उन्हें भुवनगिर के एरिया अस्पताल मुंतकिल किया गया। बकिया मुसाफिरों को दूसरी बस में उनकी मंजिल तक पहुंचाने के इंतजाम किए गए। तेलंगाना के गदवाल जिले के गदवाल रेलवे स्टेशन में कल शब चेन्नई एग्मोर ट्रेन में आग लगने का वाकया पेश आया। ट्रेन के काचीगुड़ा रेलवे स्टेशन से चेन्नई के लिए रवाना होने के फौरन बाद गदवाल स्टेशन पर इसके B4 कोच में आग लगने का पता चला। हुक्काम ने फौरी तौर पर ट्रेन को रोककर मुसाफिरों को उतार दिया। इस वाक़े के साथ ही गदवाल स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर धुआं देखा गया। इस वाक़े के बाद मुसाफिरों को स्टेशन से बाहर निकलते हुए देखा गया। आग लगने की वजह मालूम न हो सकी। इस वाक़े में किसी के झुलसने या फिर किसी की मौत की कोई इत्तला नहीं मिली। तेलंगाना रियासत के एक तालिब इल्म की मुश्तबा हालत में मौत वाक़ हुई है। हनमकुंडा जिले के कमलापुर मंडल के मादन्नापेट से ताल्लुक़ रखने वाले 25 साला वंशी ने गुज़िश्ता साल जुलाई में आला तालीम के लिए अमेरिका का सफ़र किया था। वहाँ मिनेसोटा में पार्ट टाइम जॉब करते हुए वो MS की तालीम हासिल कर रहा था। ताहम इतवार के रोज़ वो जिस अपार्टमेंट में रिहाइश पजीर था, इसके ग्राउंड फ्लोर पर मौजूद गाड़ी में मुर्दा हालत में पाया गया। इसी अपार्टमेंट में रहने वाले हनमकुंडा जिले के नौजवानों ने इतवार की सुबह वंशी की नाश देखी और इसके खानदान वालों को इतला दी। वंशी की मौत से मादन्नापेट गांव में गम की लहर दौड़ गई। मुल्क में अपनी नौयत के पहले तजुर्बे के तौर पर हैदराबाद में ट्रैफिक को मुनज़्ज़म करने के लिए ज़नख़ों की खिदमात ट्रैफिक वॉलंटियर्स के तौर पर हासिल की गई है। इनको मुनासिब तरबियत दी गई और पीर से उन्होंने अपनी खिदमात का आगाज़ कर दिया। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने हुक्काम को हिदायत दी थी कि वो ट्रैफिक के इंतज़ामात में बेहतरी के लिए ट्रैफिक वॉलंटियर्स के तौर पर उनकी खिदमत को हासिल करें। यह हिंदुस्तान का पहला ज़नख़ों की सरकारी तौर पर भर्ती का प्रोग्राम है। इसका मकसद इस तबक़े की बहबूद है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की हिदायत के बाद 39 ज़नख़ों की खिदमत तरबियत की तकमील के बाद इस मकसद के लिए हासिल की गई। अगर हैदराबाद में इनकी तैनाती के नताइज बेहतर होते हैं तो हुकूमत रियासत भर के मुख्तलिफ महकमों में ज़नख़ों को रोज़गार फराहम करने का मनसूबा बना रही है। राकेश इनका जवाब है सिकंदराबाद की गोपालपुरम पुलिस ने सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर नवज़ायदा बच्चे को फरोख्त करने के इल्ज़ाम में 10 अफराद के गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। उत्तर प्रदेश और हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले मुलज़िमीन ने एक गिरोह बनाया और 9 मौलूद बच्चों को फरोख्त करने का काम शुरू किया। वो सोशल मीडिया पर मुमकिन ख़रीदारों से रब्ता करते हैं और मुआहिदा करते हैं। ये वाक़या उस वक्त सामने आया जब वो 15 दिन के बच्चे को 4 लाख रुपए में फ़रोख्त करने की कोशिश कर रहे थे। सहाफ़ी पर हमले के केस में मशहूर तेलुगु फिल्म अदाकार मंचू मोहन बाबू को झटका लगा है। उनकी तरफ से दायर करदा जमानत क़ब्लस गिरफ्तारी की दरख्वास्त को हाईकोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। वाज़ेह है कि हाल ही में जलपल्ली में मोहन बाबू के घर के करीब एक तनाज़े ने हंगामे की शक्ल इख्तियार की थी। इस दौरान वहां पहुंचे एक सहाफ़ी पर मंचू मोहन बाबू ने मुबीना तौर पर हमला किया था, जिसके नतीजे में TV9 के सहाफ़ी को चोट आई थी।
اس واقعے کے بعد پولیس نے موہن بابو کے خلاف کیس درج کیا تھا اور انہوں نے اپنی گرفتاری سے بچنے کے لیے پیشگی ضمانت کی درخواست دائر کی تھی۔ آج ہائی کورٹ نے اس معاملے پر سماعت کی۔ سماعت کے دوران موہن بابو کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ وہ اس وقت ہندوستان میں ہی موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ موہن بابو حال ہی میں اپنی نواسی سے ملاقات کے لیے دبئی گئے تھے اور وہاں سے واپس آ کر تروپتی میں اپنی تعلیمی اداروں کی ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں۔ مزید یہ بھی بتایا کہ موہن بابو طبی مسائل کا سامنا کر رہے ہیں اور ان کے لیے پیشگی ضمانت ضروری ہے۔ تاہم ایڈیشنل پبلک پروسیکیوٹر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ حملے کے اس کیس میں موہن بابو کو ضمانت نہ دی جائے۔ دونوں فریقوں کی دلائل سننے کے بعد عدالت نے موہن بابو کی ضمانت قبل از وقت گرفتاری کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ حیدرآباد کے ایک 28 سالہ نوجوان محمد سمیر کی والدہ نے وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر سے اپنے بیٹے کو بچانے کی اپیل کی ہے، جو اس وقت سعودی عرب کی جیل میں بند ہے۔ نامپلی کے رہائشی سمیر 2 اگست کو 1500 سعودی ریال کی تنخواہ پر ڈیلیوری بوائے کے طور پر کام کرنے کے لیے جدہ گئے تھے۔ سمیر کے والدین نے بتایا کہ جب سے انہوں نے اپنی ڈیوٹی شروع کی تھی تب سے انہیں تنخواہ نہیں ملی تھی۔ اپنے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے سمیر نے مکہ مکرمہ کی جامع مسجد کے قریب ٹوپیاں، نماز کی چٹائی اور دیگر اشیاء فروخت کرنا شروع کر دیا۔ انہیں سعودی عرب کی پولیس نے 23 نومبر 2024 کو گرفتار کر لیا ہے اور جدہ کی سفر جیل بھیج دیا۔ سمیر کے والدین نے ڈاکٹر ایس جے شنکر اور جدہ کے قونصلیٹ جنرل سے مداخلت کرتے ہوئے اپنے بیٹے کی حفاظت اور گھر واپسی کو یقینی بنانے کی اپیل کی ہے۔ ہائیڈرا کمشنر اے وی رنگناتھ نے نانکرم گڑے کے قریب توتنی کنٹا اور بھگیرتھا جھیلوں کے ارد گرد بڑھتی ہوئی تجاوزات پر تشویش کا اظہار کیا۔ پیر 23 دسمبر کو اے وی رنگناتھ نے عوام اور مقامی نمائندوں کی جانب سے متعدد شکایات موصول ہونے کے بعد حیدرآباد کے نہرو اوارار کے قریب جھیلوں کا معائنہ کیا۔ اپنے دورے کے دوران ہائیڈرا کمشنر نے نارسنگ کے قریب موسی ندی کے کیچمنٹ ایریا کا بھی جائزہ لیا۔ انہوں نے پایا کہ کئی تعمیراتی کمپنیاں غیر قانونی طور پر مٹی دریا میں ڈال رہی ہے۔ نتیجے کے طور پر کمپنیوں کو آپریشن روکنے اور جمع شدہ ملبے کو صاف کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اے وی رنگناتھ نے ایک انتباہ جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایسی کسی بھی تنظیم کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی جو مٹی یا دیگر مواد کو دریا کے بفر زون میں ڈالے گی۔ شمشاباد ایئرپورٹ کے قریب زیر تعمیر امرا راجہ بیٹریز کمپنی میں بھیانک آگ بھڑک اٹھی۔ بتایا گیا ہے کہ آگ تیسری منزل پر لگی ہے۔ آگ لگنے کے باعث ملازمین میں خوف و ہراس پھیل گیا اور وہ باہر بھاگ نکلے۔ فی الحال واقعے میں کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ కరెంట్ షాక్ ఉన్న వీటికి చూసి سٹی پولیس نے 3 افراد بشمول منشیات کا کاروبار کرنے والے 2 افراد اور ایک گاہک کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے منشیات ضبط کر لی۔ ایک اطلاع پر ٹاسک فورس ساؤتھ ویسٹ زون اور امبرپیٹ پولیس کی ٹیم نے ملزمین سولومون سوسائی راج عرف سلیمان سوسائی راج، شیخ غوث اور کے مہیش ڈاٹا انٹری آپریٹر کو منشیات کے ساتھ گرفتار کر لیا۔ رچاکنڈا پولیس کمشنریٹ میں سال 2024 میں بحیثیت مجموعی جرائم کی شرح میں 4% کا اضافہ ہوا ہے۔ جرائم کی سالانہ رپورٹ پیش کرتے ہوئے کمشنر پولیس جی سدھیر بابو نے کہا کہ جاریہ سال قتل کی وارداتوں میں 11%، اغوا کی وارداتوں میں 10% اور عصمت ریزی کی وارداتوں میں 17% کا اضافہ ہوا ہے۔ سائبر جرائم کی وارداتیں گزشتہ سال کے برخلاف 42.5% بڑھ گئی ہیں۔ سائبر جرائم کے معاملات میں جملہ 53 بیرونی ممالک کے شہریوں کو گرفتار کیا گیا ہے اور بینک کھاتوں میں 23.12 کروڑ روپے منجمد کیے گئے۔ سائبر جرائم میں رقم سے محروم ہونے والے متاثرین کو جملہ 21.94 کروڑ روپے واپس کیے گئے۔ 2024 میں اسپیشل آپریشن ٹیمز کے ذریعے جملہ 183 NDPS مقدمات درج کیے گئے اور 130 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ 2024 میں گھریلو تشدد کے معاملات میں 23% کی کمی ہوئی ہے۔
برازیل میں طیارہ گر کر تباہ، حادثے کے نتیجے میں سوار تمام افراد ہلاک۔ ہندوستان میں روزگار میلے کا انعقاد، وزیر اعظم نریندر مودی نے کیے 71,000 سے زیادہ نوجوانوں میں تقرر نامے تقسیم۔ اتر پردیش میں پولیس مڈ بھیڑ اب عام بات ہو چکی ہے، سماجوادی پارٹی کے سینئر رہنما کا بیان۔ سابق کرکٹر ونود کامبلی کی طبیعت بگڑ گئی، تھانے کے ایک اسپتال میں داخل، حالت مستحکم۔ شمشاباد ایئرپورٹ کے قریب زیر تعمیر بیٹریز کمپنی میں لگی بھیانک آگ، ملازمین میں خوف و ہراس۔ سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر نوزائیدہ بچے کو فروخت کرنے کا الزام، 10 افراد کی ٹولی گرفتار۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ آج کا خبرنامہ یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ دوبارہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت۔